ثقافت سے کوئی دلچسپی نہیں، ماضی میں تاریخ قبرستان مکلی کے مقبروں سے قیمتی پتھر نکال کر وزیروں نے اپنے بنگلوں میں لگا لیے، فیئر ہال کو کمرشل کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ صوبائی وزیر ثقافت سید سردار شاہ نے انکشاف کیا ہے کہ ہماری تاریخی چیزوں کو بچانے کے لیے کسی کی کوئی دلچسپی نہیں، مکلی کے تاریخی مقبروں سے قیمتی پتھر نکال کر وزیروں نے بنگلوں میں لگائے۔ میں نے یہ کہا کہ مکلی کے وہاں کے جو قبروں پہ جو ٹائلز تھیں وہ اٹھا کے انہوں نے لگائیں گے، مجھے کچھ، میں نام تو کسی کا نہیں دوں گا، ظاہری بات ہے کہ وہ اچھا نہیں لگتا، مگر یہ ماضی میں یہ ہوا ہے، ہمارے وزیروں نے یہ کام کیا ہے، جو وہاں پہ بیٹھے ہیں کسٹوڈین ہیں بیسیکلی، ان کو وہاں پہ ان کو سنبھالنی ہے، وہ چیزیں تحفظ کرنا ہے، محافظ ہیں وہ۔ تو دکھ کی بات ہے کہ جو میں نے چیزیں سنی ہیں اور میں نے جو آر کے ڈپارٹمنٹ میں چیزیں محسوس کی ہیں، تو عالمی ورثہ ہے ہماری، آرکیولوجیکل سائٹس، ہمارے آثار قدیمہ، ہمارا چہرہ ہے، چہرہ مسخ ہو جائے گا، آپ کی شناخت مسخ ہو جائے گی، ان کو بچانا ہے۔ میں نے اپنے دکھ کا اظہار کیا کہ پڑھے لکھے لوگ بھی ان کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، ان سے پوچھتے ہی نہیں ہیں کہ کیا کر رہے ہیں آپ وہاں پہ۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ فیریئر ہال کو کمرشل کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے، وسیم اختر کو کوئی دلچسپی نہیں، وہ صرف ڈرامے بازی کر رہے ہیں۔ فیریئر ہال کوئی ان کی پراپرٹی ہے کہ کمرشلی چلا رہے ہیں وہاں پہ؟ پنکھا اے سی لگانے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی جالی لگانے کے لیے وہ تیار نہیں ہے وہاں پہ۔ آپ جا کے فیریئر ہال میں 10 منٹ آپ کھڑے ہو کے مجھے دکھائیں، آپ نہیں کھڑے ہو سکتے وہاں پہ۔ ان کو کمرشلی وہ چلا رہے ہیں بے دردی سے، کبھی فوڈ فیسٹیول ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہسٹوریکل جگہ ہے، ہیریٹیج کی پراپرٹی ہے، ہمارے حوالے کی جائے، ہم اس کو کنزرو کریں گے، کے ایم سی کا اختیار نہیں ہے اس کو رکھنے کا۔ وہ کیوں کیسے رکھ سکتے ہیں کوئی ہیریٹیج بلڈنگ، وہ کیسے رکھ سکتے ہیں؟ ان کے پاس کوئی آرکیولوجیکل انجینئر ہی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی کنزرویشنسٹ ہی نہیں ہے، وہ کیسے رکھیں گے ان کو؟ یہ وسیم اختر کا ڈرامہ ہے، خامخواہ وہ کر رہے ہیں یہاں پہ، وہ کراچی میں نہیں چاہتے کہ یہاں پہ کلچر اور آرٹ کے حوالے سے کوئی چیز بنے، وہی ان کی جو پرانی روش رہی ہے، قاتلانہ اپروچ جو ہے وہ چلانا چاہتے ہیں۔ کراچی میں سندھ آرٹ گیلری بنانا چاہتے ہیں مگر لوگوں کو یہ اقدام پسند نہیں۔ کیمرامین محسن شبیر کے ساتھ ذوالفقار پیرزادہ، میٹرو ون نیوز، کراچی۔